زد الفار زد آباد ويران آزاد غلام آزادي غلامي آسان مشکل اندر باہر اجنبی واقف آگ پانی اتار چڑھاؤ الفاظ زد آغاز انجام اول آخر ازل ابد ابتدا انتہا اصل نقل اتفاق اختلاف اقرار انکار اپنا خیر الفاظ زد بقا فنا باقی فانی بہار خزاں بادشاہ فقیر بہادر بزدل بیمار تندرست بد نیک بلندی پستی الفاظ زد تیز آہستہ تازہ باسی تقریر تحریر توانا ناتوان پیچھے آگے الٹا سیدھا سواب گنا تنگ خوشادہ اب بھی آپ لائک شیئر اور سبسکرائب نہیں کریں گے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں.